بسم اللہ وسلاۃ والسلام علی رسول اللہ الحمدللہ تعالی ماہ رمضان مبارک کی آمد آمد ہے رمضان یہ ہجری تقویم کا نوہ مہینہ ہے جو شعبان کے بعد آتا ہے اور یہ ماہ مبارک مسلمانوں کے نزدیک دیگر ہجری مہینوں کی بنسبت نسبت بہت خصوصیت اور مقام و مرتبہ والا جانا جاتا ہے اس کی چند وجوہات ہیں نمبر ایک تو یہ وہ مہینہ ہے جس میں اسلام کا ایک اہم رکن روزہ رکھا جاتا ہے اور اس کی خصوصیت اور اہمیت اس عنوان سے بھی بتائی گئی ہے کہ یہ ماہ مبارک قرآن مجید فرقان حمید کے نزول کا مہینہ ہے یہی وہ مہینہ ہے جب رب ذوالجلال نے شب قدر میں قرآن پاک کو لوح محفوظ سے آسمان دنیا پر مکمل نازل فرمایا اور اسے آسمان دنیا کے بیت العزہ میں رکھ دیا اور پھر وہاں سے اللہ کے حکم کے عین مطابق حضرت جبرائیل امین علیہ السلام اللہ تبارک تعالیٰ کی منشاہ اور مرضی سے قلب اطہر مبارک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر تئیس سال کی مدت میں تھوڑا تھوڑا کر کے اس قرآن کو نازل فرماتے رہے رمضان کا مہینہ برکتوں والا رحمتوں والا اور مغفرتوں والا مہینہ ہے رمضان کا لفظ رمضہ سے مشتق ہے جس کا معنی سخت گرمی اور تپش کے بیان کیا گیا ہے اور یہ نام اسلام کی ایجاد نہیں بلکہ یہ نام زمانہ جاہلیت میں بھی موجود تھا اور مہینے ہی کے نام کے طور پر استعمال ہوتا تھا زمانہ جاہلیت میں لوگ مہینوں کے نام ان کے وقوع اور ان کی نویت کی وجہ سے رکھتے تھے جیسے ذلحجہ کا نام اس لیے پڑا چونکہ اس مہینے میں حج کا موسم ہوتا تھا اسی طرح ربیع الاول چونکہ یہ مہینہ موسم بہار کا مہینہ ہوتا تھا اسی طرح دیگر مہینوں کی بھی وجہ تسمیہ ہے بہرحال رمضان کی وجہ تسمیہ یہ بیان کی گئی ہے کہ اس کے مطلب شدید گرمی کے آتے ہیں اور جب اس کا نام رکھا گیا تھا اس وقت چونکہ سخت گرمی کا موسم تھا اس لیے اس ماہ کا نام رمضان رکھ دیا گیا اور چونکہ روزہ دار کا پیٹ بھوک اور پیاس کی شدت سے بھرا ہوتا ہے اس لحاظ سے بھی اس کو رمضان کے لفظ سے مناسبت حاصل ہے اسلام میں رمضان کی اہمیت اگر سمجھنا چاہیں تو اس لحاظ سے سمجھیں کہ یہ وہ واحد مہینہ ہے کہ جس کا نام اور عنوان قرآن پاک میں آیا ہے اسلام اسلامی ہجری تقویم کے مطابق